अस्सलामुअलैकुम प्यारे साथियों, आज की ये कहानी आपकी आंखों में आंसू ले आएगी। ख़ानदानी गुस्से ने किस तरह पूरे घर को तबाह कर दिया, कुछ नहीं बचा सिवाय गुस्से के। औरत की इज़्ज़त कितनी ज़रूरी है, आइए सबक सीखते हैं और इस सच्ची कहानी को सुनते हैं। उससे पहले हमारे चैनल सईद वॉइस को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाएं। मनहूस औरत एक कप चाय भी ढंग से नहीं बना सकती। मेरा तो दिल चाह रहा था कि उसे झंझोड़ कर रख दूं और एक जोरदार थप्पड़ मारूं, मगर मैं ऐसा कर नहीं सकता था क्योंकि वो मेरी पहुंच से खासी दूर जा चुकी थी। धीमी आवाज़ में आइंदा नहीं होगा कहकर वो तेज़ी से किचन की तरफ बढ़ गई और मिनटों के फ़र्क से ताज़ा चाय का कप लेकर वापस आ गई। मैंने एक कहर आलूद नज़र से उसका सरापा देखा जो धीरे धीरे लरस रहा था और एक झटके से कप उसके हाथ से ले लिया। गरम गरम चाय छलक कर उसके हाथ पर गिरी। उसके मुंह से हल्की सी आवाज़ निकली जिसे बमुश्किल रोक पाई थी। मैंने सर झटक कर मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। वो जितना ज़्यादा खौफजदा होती थी उतना ही ज़्यादा मेरे अंदर सुकून और एहसास बढ़ता था। मर्द हाकमियत के लिए पैदा किया गया है, ये एहसास शायद मुझे पालने में ही हो गया था, क्योंकि उस वक्त भी माँ की लोरियों के बजाय मुझे अब्बा की चिंघाड़ती हुई आवाज़ ज़्यादा सुनाई देती थी। 6 फीट से निकलता कद, कदरे सांवली रंगत और आंखों में हरदम रहने वाली सुर्खी अब्बा की शख्सियत को रोबदार बनाने के लिए काफ़ी थी। उस पर उनकी आवाज़ और लहजा किसी को उनके सामने ठहरने नहीं देता था। अम्मा तो यूं भी बहुत दुबली पतली, जिस्मानी तौर पर कमज़ोर सी औरत थी। अब्बा की डांट सुनकर थर थर काँपने लगती। मैं पहली औलाद होने की वजह से दादी और अब्बा का चहीता था। दादी भी अब्बा ही की तरह लंबी चौड़ी दबंग किस्म की खातून थी। जिस अंदाज से उन्होंने अब्बा की परवरिश की थी उसी ढंग से मुझे भी परवान चढ़ा रही थी। अम्मा को मेरे मामले में बोलने की हिम्मत थी ना इजाज़त। मेरे मुंह से निकली हर बात अगर फौरी तौर पर पूरी न की जाती तो मैं रो रो कर ज़मीन और आसमान एक कर देता और नतीजतन अम्मा को दादी और अब्बा के अताब का निशाना बनना पड़ता। अम्मा से कभी माँ बेटे वाला रिश्ता कायम ही नहीं हो सका। मैं अपनी माँ को पहचानता ही नहीं था, क्योंकि शुरू ही से दादी मुझे अपने पास सुलाती थी, अपने हाथों से खाना खिलाती। अम्मा की हैसियत मेरे नज़दीक घर में काम करने वाली किसी मुलाजमा जैसी थी। वो अगर मौका पाकर मुझे अपने पास बुलाती तो मैं इंतहाई बेनियाजी से और बदतमीजी से सुनी अनसुनी करके अपने खेल में लगा रहता। ना उनका मोहब्बत भरा लहजा मुझ पर असर करता, ना आंखों से छलकती ममता नजर आती। दादी यूं तो डेल डोल और आदतों के हिसाब से बिल्कुल अब्बा जैसी ही थी, मगर अब्बा के सामने उनकी एक न चलती और वो सारी कसर यानी गुस्सा अम्मा पर निकालती। सब कहते थे कि दादा भी गुस्से के बहुत तेज थे, गोया बात बात पर आपे से बाहर हो जाना हमारा खानदानी पेशा था, जिस पर हम सब बड़े फखरिया अंदाज में नस्ल दर नस्ल अमल कर रहे थे। ये बात और थी कि उसका अमली निशाना ज़्यादातर हमारे घर की औरतें बनती थीं, यानी हम औरतों की इज्जत नहीं करते थे, उनको घर की नौकरानियां समझते थे या फिर गुस्से में 1 मिनट में उनकी बेइज्जती करके रख देते थे। बाहर के लोग तो हमारे मिजाज और गुस्से को देखकर हमसे दूर दूर ही रहते थे। अब्बा की शहर के बेहतरीन कारोबारी इलाके में कपड़े की दुकान थी, जहाँ 3 लड़के मुलाजिम थे। आमदनी बहुत अच्छी थी, घर में किसी चीज़ की कमी नहीं थी। मेरे बाद 2 छोटे भाई और थे जिनकी परवरिश भी मेरे ही अंदाज पर हुई थी, मगर इतना फ़र्क ज़रूर था कि अब्बा अपनी मसरूफियत और दादी बुढ़ापे की कमज़ोरी की वजह से उन पर उस तरह तवज्जो नहीं दे सके कि जिस अंदाज में मेरे नाज नखरे उठाए गए थे। उसका नतीजा ये निकला कि वो किसी हद तक अम्मा के नज़दीक हो गए और अम्मा के मुरझाए हुए चेहरे पर भी कभी कभी ताजगी की झलक नज़र आने लगी, मगर अब्बा के अताप यानी गुस्से और दादी की झिड़कियों से वो अब भी महफूज नहीं थी और मौका मिलने पर वो अपने मिजाज की शोला बयानी का मुजाहरा करने में अब भी पीछे नहीं रहते थे। रफ़ीक, तुम्हें पता है आज तुम्हारा नतीजा आने वाला है, अब्बा ने नाश्ता ख़त्म करके चाय का बड़ा सा घूंट लेते हुए कहा। मैंने बेपरवाही से गर्दन हिला दी। बस अब तुम दुकान पर बैठना शुरू कर दो, बहुत हो गई पढ़ाई वढ़ाई, मगर कॉलेज में दाखिला? अम्मा ने मेरे सामने गर्म पराठा रखते हुए आहिस्ता से कहा। तो दूसरे ही लम्हे अब्बा ने हाथ मार के सामने रखी हुई प्लेट गिरा दी। तुम कौन होती हो मेरे और रफ़ीक के बारे में फैसला करने वाली? जब मैंने कह दिया कि अब ये दुकान पर बैठेगा तो बैठेगा। वो झटके से उठे तो कुछ चीज़ें भी ज़मीन पर आ गिरी। मैं उसी इत्मीनान से अंडे पराठे के बड़े बड़े निवाले हलक से नीचे उतारता रहा, क्योंकि ये तो रोज़ का मामूल था। मेरी माँ की बेइज्जती हो रही थी, मुझे कोई परवाह नहीं थी। अब्बा उसी तरह चीख चिल्लाकर बाहर चले जाते और अम्मा आंसू पीकर घर के कामों में लग जाती। मैट्रिक का रिजल्ट आ गया, मैं पास भी हो गया था, क्योंकि मैं बहरहाल कुन जहन नहीं था
اسکول میں جو کچھ پڑھایا جاتا وہ اتنا تو دماغ میں رہ ہی جاتا تھا کہ بغیر محنت کیے میں پاس ہو گیا۔ ابا کے ساتھ دکان پر جانا شروع کر دیا تو وہاں بھی اپنی عادت کے مطابق کام کرنے والے لڑکوں پر روب جمانا چاہا، مگر تیسرے دن ابا نے میری کلاس لے ڈالی اور یہ زندگی میں پہلی بار تھا کہ ابا نے سخت لہجے میں بات کی تھی، مگر بات میری سمجھ میں آ گئی۔ چند مہینے ہی گزرے تھے کہ میں نے کاروبار کو اچھی طرح سے سمجھ لیا۔ کپڑے کی دکان چلانا کوئی آسان کام نہیں، یہاں سارا دن بیوقوف اور نک چڑی عورتوں سے واسطہ پڑتا تھا جو مہنگے مہنگے کپڑوں میں 100 نقص نکالتی اور درجنوں تھان کھلوا کر بڑی شان بے نیازی سے بغیر کچھ خریدے واپس چلی جاتی تھیں، جبکہ فکس پرائس تھے اس کے باوجود قیمت پر جھگڑا کرتی، وقت ضائع کرتی، مگر ہم گھر میں اپنی عورتوں پر ظلم اور جبر کرنے والے، غصہ کرنے والے مرد، ان عورتوں کے سامنے ہمیں صبر اور تحمل سے گزارا کرنا پڑتا۔ ہم دونوں باپ بیٹے دن رات کاروبار کو ترقی دینے کی فکر میں رہتے اور چھوٹے بھائی شفیق اور عتیق کا سارا دھیان پڑھائی پر رہتا۔ اماں کو اپنے خواب پورے ہوتے نظر آ رہے تھے، اس لیے اب ابا کی جھڑکیاں اور میری خود سری ضدی پن ان کی آنکھیں نم نہیں کرتا تھا، بلکہ وہ ایک خود فراموشی کے سے عالم میں اپنے کاموں میں مگن رہتی۔ حالانکہ دادی سے ان کا یہ انداز برداشت نہیں ہوتا اور وہ کسی نہ کسی بہانے سے انہیں پریشان کرنے سے باز نہیں آتی تھی، مگر وہ جو کہتے ہیں کہ ہر بات کی ایک حد ہوتی ہے اور ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہوتا ہے، تو اچانک ہی وہ وقت آ گیا۔ اچھی بھلی صحت مند دادی کو نمونیا ہو گیا اور وہ ایک ہفتے کے اندر اندر اپنے تمام روب اور دبدبے کو چھوڑ کر مالک حقیقی کے حضور حاضری دینے کے لیے چل پڑی۔ ابا کو میں نے زندگی میں پہلی بار بجھا بجھا سا دیکھا۔ اپنے ابا کا خیال رکھا کرو، انہوں نے اپنی ماں کے مرنے کا بہت صدمہ لے لیا ہے۔ دادی کے سوئم کے بعد جب ایک ایک کر کے سارے رشتے دار چلے گئے تو اماں میرے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ مجھے بہت عجیب لگا کہ میری ماں اس طرح مجھے سمجھا رہی ہے، ان کی اتنی اوقات ہے۔ ایسا لگ رہا تھا جسے وہ دادی کے جانے کے بعد ان کی جگہ لینے کی کوشش کر رہی ہوں۔ مجھے پتا ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں، مجھے آپ کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے، جہاں ہیں وہیں رہیں، میں نے حسب عادت سخت لہجے میں کہا اور ان پر نظر ڈالے بغیر کمرے سے باہر نکل گیا۔ کسی کے ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کم از کم ان لوگوں کے لیے تو بالکل بھی نہیں جو صرف اپنے آپ میں جیتے ہیں۔ ہم دونوں باپ بیٹا انہی لوگوں میں سے تھے۔ دادی کے جانے سے ہمیں کوئی خاص فرق نہیں پڑا تھا، سوائے اس کے کہ اب جب ہم رات کو دکان سے واپس آتے تو کھانے کے ہر نوالے کے ساتھ اب ہمیں اپنی اماں کی شکایتیں سننے کو نہیں ملتی تھی۔ مجھے ویسے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، لیکن اب کانوں کو سکون آ گیا تھا۔ ہم سکون سے کھانا کھا کر ٹی وی دیکھتے، گرم گرم دودھ پیتے اور پھر گہری نیند سو جاتے۔ یعنی ہماری اماں کل بھی نوکرانی تھی اور آج بھی نوکرانی کی طرح ہماری خدمت کر رہی تھی، ہم باپ بیٹے کی۔ گویا زندگی کو ہم اپنی مرضی سے جی رہے تھے۔ شفیق مجھ سے 5 سال چھوٹا تھا اور عتیق اس سے 1.5 سال، مگر دیکھنے میں وہ دونوں برابر کے لگتے تھے، کیونکہ بچپن میں شفیق بہت بیمار رہا تھا اور یہی وجہ تھی کہ اس نے اسکول بھی دیر سے جانا شروع کر دیا تھا۔ دونوں بھائی شروع ہی سے ایک ہی کلاس میں پڑھتے تھے، دونوں پڑھنے کے شوقین تھے اور ہمیشہ کلاس میں اول پوزیشن لے کر کامیاب ہوتے آئے تھے۔ جب دادی کا انتقال ہوا وہ دونوں میٹرک کر چکے تھے اور اپنی شاندار کامیابی کی وجہ سے انہیں شہر کے بہترین کالج میں بآسانی داخلہ مل گیا تھا۔ اماں کو خوشی کا اظہار کرنے کا وقت تھا، نہ ہی اجازت، بلکہ وہ اس انداز سے گھر میں چلتی پھرتی، کام کاج نپٹاتی، اس سے یوں لگتا تھا جیسے ان کا وجود روئی جیسی ہلکی اور نرم چیز سے بنا ہو کہ وہ چلنے کے بجائے فضا میں تیر رہی ہوں۔ ان کے معمولات میں کوئی فرق نہیں آیا تھا، مگر پھر بھی ایسا لگتا تھا جیسے اب انہیں کسی بات کی فکر نہیں رہی تھی۔ ان کی شخصیت کی تبدیلی اس وقت واضح تھی۔ اپنی تمام تر بے حسی کے باوجود میں نے محسوس کر لی تھی یہ بات، اور شاید ابا نے بھی۔ ابا نے برابر والی دکان خرید کر اپنی دکان میں شامل کر لی تھی۔ اب ہمارے یہاں 3 کے بجائے 5 سیلز مین کاروبار کو چلانے میں ہماری مدد کرتے تھے۔ ابا کا تجربہ اور میری جوانی کا جوش اور خروش ہمیں ترقی کی نئی سے نئی راہیں ڈھونڈنے پر مجبور کر رہا تھا۔ ویسے بھی ابا چاہتے تھے کہ وہ اپنی زندگی میں ہی ہم تینوں بھائیوں کو الگ الگ روزگار کا مالک بنا دیں، تاکہ ان کے بعد ہم بھائیوں میں کوئی لڑائی جھگڑا نہ ہو۔ میرے دل میں کچھ عرصے سے یہ خواہش پل رہی تھی کہ موجودہ دکان کی ملکیت صرف میرے نام ہو، لہٰذا ابا نے شہر کے دوسرے علاقے میں دکان خرید کر اس مرتبہ ریڈی میڈ گارمنٹ کا کام شروع کرنے کا ارادہ کیا، تو میں نے دل و جان سے ان کا ساتھ دیا۔ ابا دکان کی تلاش میں لگ گئے اور میں مارکیٹ میں گھوم گھوم کر ریڈی میڈ گارمنٹس کے بارے میں معلومات اکٹھی کر رہا تھا۔ چند ہفتے ہی گزرے تھے کہ ہم سب نے تیاری مکمل کر لی۔ ہم دونوں باپ بیٹے بہت خوش تھے، بہت زیادہ خوش۔ شفیق اور عتیق ابھی تک سو رہے ہیں۔
अम्मा ने हस्बे मामूल हमारे सामने घी से तर पराठे रखे। वो दोनों तो कब के चले गए हैं, आज उनका आखिरी पर्चा है। अम्मा के लहजे में खनक थी और किसी अंदरूनी जज्बे की वजह से उनका चेहरा चमक उठा था। अब्बा ने नागावारी से उनकी तरफ देखा। अच्छा, रात को मैं वापस आऊं तो उन्हें मेरे पास भेज देना, ये नहीं कि कहीं सैर सपाटे को निकल जाएं वो दोनों। अब्बा ने हस्बे आदत हुक्म सादिर किया। हालांकि वो अच्छी तरह जानते थे कि शफीक और अतीक को बाहर घूमने फिरने की आदत नहीं थी। वो रात को सिर्फ जरूरत के तहत घर से निकलते थे। उस रात लोगों से मिलने मिलाने में हमें खासा वक्त लग गया। हम घर पहुंचे तो रात के 11 बज चुके थे। अम्मा और दोनों भाई खाने पर हमारा इंतजार कर रहे थे। खाना हमने खामोशी से खाया। हालांकि अम्मा की मुंतजिर नजरें बार बार अब्बा की तरफ उठ रही थी, मगर वो किसी गहरी सोच में थे। शायद दिन भर की भागदौड़ ने उन्हें थका दिया था। अब्बा शफीक और अतीक से मुखातिब हुए। वो दोनों अदब से सर झुकाए बैठे, उनकी बात सुनने के इंतजार में थे। हाँ भाई, इम्तिहान खत्म हो गए तुम लोगों के? जी अब्बा जी, बस फिर ठीक है, अब ये पढ़ाई वढ़ाई का चक्कर खत्म करो और दुकान पर बैठने की तैयारी पकड़ो। अब्बा ने बिल्कुल वही जुमला दोहराया जो आज से कई साल पहले मुझसे कह चुके थे। फर्क सिर्फ इतना था कि उस वक्त मैं 18 बरस का था और मैट्रिक पास किया था, और उस वक्त शफीक 20 और अतीक 18 साल के थे और उन्होंने इंटर का इम्तिहान दे दिया था। मैं खुशी खुशी पढ़ाई छोड़ने पर राजी हो गया था, लेकिन मुझे नहीं लगता था कि वो दोनों इतनी आसानी से अब्बा की बात मानेंगे। वही हुआ। अम्मा जो चाय की ट्रे लेकर कमरे में दाखिल हो रही थी, चौखट पर खड़ी की खड़ी रह गई। शफीक और अतीक ने एक झटके से अपने झुके हुए सर उठाए। मगर अब्बा, अभी तो हम आगे पढ़ना चाहते हैं। मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक शफीक ने मजबूत लहजे में अपना इरादा जाहिर किया। जवाब अब्बा के लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। उनकी पेशानी पर बल पड़ गए और आंखें कहर बरसाने लगी। अभी तो सिर्फ इंटर किया है, हमारा तो ग्रेजुएशन करने के बाद आगे पढ़ने का इरादा है। अतीक ने कदरे नरम लहजा अख्तियार किया, मगर अब्बा का गुस्सा उरूज पर पहुंच चुका था। ज्यादा बकवास करने की जरूरत नहीं, मैं जो कह रहा हूँ बस वही होगा। अगर अपनी मनमानी करनी है तो बोरिया बिस्तर समेटो और मेरे घर से इसी वक्त दफा हो जाओ। अम्मा ने कांपते हाथों से ट्रे नीचे रखी और खौफजदा नजरों से अब्बा की तरफ देखते हुए कहा, ये दोनों तो पढ़ने में इतने तेज हैं, आप क्यों इनको पढ़ने नहीं दे रहे हैं? अम्मा ने अपनी तरफ से एक मजबूत जवाब पेश किया, अगर तेज हैं तो अपनी तेजी कारोबार में दिखाएं, बेकार किताबों में सर खपाने से कोई फायदा नहीं। अब्बा का अंदाज हमेशा की तरह फैसला कुन था, मगर वो दोनों भी पीछे हटने का इरादा नहीं रखते थे, पीछे हटने को तैयार नहीं थे। अम्मा भी अपने कमजोर वजूद के साथ मदद के लिए आमादा थी। जब आपके बेटे पढ़ लिख जाएंगे तो आपकी ही इज्जत होगी। मुझे जरूरत नहीं ऐसी इज्जत की, और तुम जैसी कोड़ मगज औरत को, बेवकूफ जाहिल औरत को ये पता नहीं कि इज्जत पैसे से होती है, इन किताबों को पढ़ने से नहीं जो रद्दी में टीके से बिक जाती हैं। उनकी शोला बरसाती आंखों से सहम कर अम्मा तो खामोश ही हो गई थी, मगर शफीक डरने वालों में से नहीं था। अब्बा, दुनिया में बेशुमार लोग पढ़ लिख कर पैसा भी कमाते हैं और साथ ही नाम और इज्जत भी। बस। अब्बा हाथ उठाकर पूरी ताकत से चिल्लाए, मैं तुम लोगों की बकबक सुनने के लिए अपनी रात काली नहीं करूंगा, दफा हो जाओ, मगर याद रखो होगा वही जो मैंने कहा है। अब्बा उठे तो मैं भी उनके साथ हो लिया। थोड़ी देर बाद मोटरसाइकिल स्टार्ट होने की आवाज आई तो एक तंजिया मुस्कुराहट खुद ब खुद मेरे होठों पर आ गई, क्योंकि मैं अच्छी तरह जानता था कि चाहे वो दोनों कुछ भी कर लें, उन्हें अब्बा की बात मानना ही होगी। रात का न जाने कौन सा पहर था। किसी ने आहिस्ता से मेरा कंधा हिलाया। मैंने गहरी नींद से चौंक कर आंखें खोली तो अम्मा मेरे सरहाने खड़ी थी। रफीक, वो दोनों अभी तक घर वापस नहीं आए हैं। ओफ अम्मा, आ जाएंगे, वो कोई बच्चे थोड़ी हैं। उनके इस तरह जगाने पर मैं झुंझुला गया। कब आएंगे? फजर की अजानें हो गई हैं, रोने वाली हो रही थी। मैंने चौंक कर आसपास नजर दौड़ाई तो क्या हुआ, किसी दोस्त के घर चले गए होंगे। सुबह होने दें, आ जाएंगे। मैं दोबारा लेट गया और आंखें बंद कर ली। अम्मा कुछ देर खड़ी रही, फिर उनके दूर होते कदमों की आहट खत्म हो गई तो मैंने इत्मीनान का सांस लिया। लगता है आज अब्बा भी सोते रह गए, तभी नमाज के लिए नहीं उठाया। हैरत है, नमाज नहीं पढ़ी आज उन्होंने। सुबह बड़ी कयामत खेज थी। शफीक और अतीक घर वापस आए तो उस हालत में कि पहचाने नहीं जा रहे थे। वाटर टैंकर ने उन्हें इस बुरी तरह से रोंदा था कि वो वहीं खत्म हो गए थे। पता नहीं वो कितनी देर वहीं पड़े रहे, जिसके बाद किसी राहगीर ने पुलिस को इत्तला दी और पुलिस उनके कुचले हुए जिस्म हॉस्पिटल ले गई ताकि कानूनी कार्रवाई की जा सके। दोपहर के बाद जब वो घर लाए गए तो सारा मोहल्ला हमारे घर जमा था। अब्बा बिल्कुल खामोश थे और अम्मा बेहोश, लाख कोशिश के बावजूद होश में नहीं आई। मगरिब के बाद उनके जनाजे हमारे घर से उठे तो हर आंख अश्कबार थी, सब रो रहे थे और अम्मा बिल्कुल बेहोश थी। रात ढले, हम उन्हें दफनाकर वापस आए
تو پتہ چلا اماں ہاسپٹل میں ہیں۔ جب انہیں کسی طرح سے ہوش نہیں آیا تو لوگوں نے ڈاکٹر کو بلا لیا تو پتہ چلا ان پر فالج کا حملہ ہوا ہے۔ انہیں فوری طور پر ہاسپٹل لے جایا گیا۔ کہا تو مستقبل کی منصوبہ بندی اور کاروبار کی ترقی کے خیال میں ہم دونوں باپ بیٹے اس قدر خوش تھے کہ ہر فکر سے آزاد، اپنے آپ میں مگن، اور کہاں اب یہ حال تھا کہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اپنے گھر سے اٹھنے والی 2 نوجوان میتوں کا غم منائیں یا زندہ رہ جانے والی اس ہستی کی فکر کریں جس کا شمار پہلے ہی زندہ میں تھا نہ مردہ میں۔ فالج کی وجہ سے اماں کا سارا جسم مکمل طور پر بے حس و حرکت ہو چکا تھا۔ صرف آنکھیں تھی جو حسرت اور مایوسی سے ہر آنے جانے والے کو دیکھتی، حلق سے آواز ہی نہیں نکلتی اور آنسو تکیے کو بھگونے لگتے۔ رشتہ دار خواتین گھر میں رکی ہوئی تھیں اور جیسے جیسے گھر کا نظام بھی چل رہا تھا، مگر ہر زبان پر ایک ہی سوال تھا، اب کیا ہوگا؟ اماں کو کون سنبھالے گا؟ گھر کی دیکھ بھال کیسے ہوگی؟ اور آخر میں ان تمام سوالوں کا جواب تھا میری شادی۔ مگر اس وقت ایمرجنسی میں میری شادی ہونا بھی کوئی آسان کام نہیں تھا۔ کسی کا بھی ان حالات میں اپنی لڑکی دینے پر آمادہ ہونا مشکل تھا۔ کوئی بھی نہیں چاہتا تھا کہ ان کی بیٹی شادی کے نام پر ایک معذور عورت کی خدمت گزار بن کر رہ جائے، مگر سب سر جوڑ کر بیٹھے تو ایک آسان سا حل مل ہی گیا۔ زاہدہ 3 سال کی عمر میں یتیم ہوئی تو ننیال والوں نے ماں کی دوسری شادی کر دی اور وہ دادا دادی کے پاس بھیج دی گئی، جو خود جوان بیٹے کے غم سے نڈھال تھے۔ گزرتے وقت نے انہیں مزید کمزور اور بوڑھا کر دیا تو جوان ہوتی پوتی اس کی فکر، جن کی راتوں کی نیندیں بھی اڑا دی تھی انہوں نے۔ ایسے میں خاندان کی خواتین کو ہمارے اور ان کے مسئلے کا بہترین حل یہی نظر آیا کہ میری شادی زاہدہ سے کر دی جائے۔ خیال آنے کی دیر تھی، فوری طور پر اس پر عمل بھی ہو گیا۔ زاہدہ دلہن بن کر ہمارے گھر آئی۔ اس کے دادا دادی کے سر سے ایک بڑا بوجھ اتر گیا اور اماں کو بہترین تیماردار مل گئی جو ان کا بہت خیال رکھتی تھی، مگر میری زندگی کا سکون غارت ہو گیا۔ گھر میں ایک جوان اور خوبصورت لڑکی ہر وقت نظروں کے سامنے ہو اور وہ آپ کی نئی نویلی دلہن بھی ہو تو دل تو چاہے گا، مگر میرا دل جس کی چاہ کرتا تھا اس کے لیے شاید میرا وجود کوئی معنی نہیں رکھتا تھا۔ اس کے نزدیک تو گھر کا کام اور اماں کی خدمت گزاری زیادہ اہم تھی۔ گھر شیشے کی طرح چمکتا، کھانا وقت پر اور بہت ذائقے دار ملتا، اماں کو صاف ستھرے بستر پر دوا اور ڈاکٹر کے بتائے ہوئے وقت اور طریقے سے مل جاتی تھی، اور یہ سارا کام زاہدہ اکیلے کرتی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے اس میں کوئی جن سا آ گیا ہو، مگر یہ جن جب میرے پاس آتا تو اس حال میں جیسے اس کی روح نکال دی گئی ہو۔ وہ ایسی بے سود ہو کر سوتی کہ جیسے اب کبھی نہیں اٹھے گی۔ میرا دل چاہتا اسے جھنجھوڑ ڈالوں ایسے کہ وہ پھر کبھی نہ سو سکے، اور میں نے یہی کیا۔ رات آدھی سے زیادہ گزر چکی تھی، نیند نے نہ آنے کی قسم کھائی تھی۔ جھنجھلاہٹ کی انتہا پہنچ کر میں نے اس کے بال مٹھی میں جکڑ کر اس کا رخ اپنی طرف پھیرا اور اس کے منہ سے نکلنے والی بے ساختہ چیخ کو اپنی ہتھیلی کے نیچے دبا دیا، مگر حیرت اور خوف سے پھیلی ہوئی آنکھوں کے سوال کا جواب تو دینا ہی تھا۔ شوہر جاگ رہا ہے اور تم بے خبر سو رہی ہو؟ آئندہ نہیں ہوگا، اس نے گھٹی گھٹی آواز میں کہا، اور ایک فاتحانہ مسکراہٹ خود بخود میرے ہونٹوں پر پھیل گئی۔ فاتح اور مفتوح کے درمیان کیسا تعلق ہوتا ہے، ویسا ہی رشتہ میرا اور زاہدہ کے بیچ بن گیا۔ یعنی میں اس کو اپنا غلام سمجھتا تھا اور وہ میری نوکرانی تھی۔ اب جتنی دیر میں گھر میں رہتا وہ پورے دن میرے احکامات پر عمل کرنے کی کوشش میں لگی رہتی۔ ظاہر ہے یہ کوشش چونکہ خوف کے زیر اثر ہوتی تو بار بار اس سے غلطیاں ہوتی اور ہر بار اسے میرے غصے کا سامنا پہلے سے بڑھ کر کرنا پڑتا تھا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ شادی سے پہلے وہ کس قسم کی زندگی گزار کر آئی تھی، مگر میرے اس رویے، اس برے سلوک کے جواب میں وہ جس صبر و ضبط کا مظاہرہ کرتی، اس سے تو یہی اندازہ ہوتا تھا کہ اس کی شادی سے پہلے کی زندگی میں کوئی خاص خوشگوار دن نہیں تھا اور وہ سختیوں کی عادی تھی یا بہت زیادہ صابر شاکر تھی۔ دکان سے واپسی پر جب تک ہم دونوں باپ بیٹے منہ ہاتھ دھو کر فارغ ہوتے تب تک زاہدہ دسترخوان لگا دیتی اور یوں ہمیں کھانے کے لیے ذرا بھی انتظار نہیں کرنا پڑتا۔ مگر اس روز دسترخوان بچھا نہ کوئی کھانے کی خوشبو محسوس ہوئی۔ تھوڑی دیر ہم نے صبر کیا، پھر میں تیش کے عالم میں کچن کی جانب بڑھا، جہاں جا کر میری آنکھیں پھٹ گئیں کیونکہ کچن میں تو کھانے کے نام پر کوئی چیز ہی نہیں تھی۔ میں حلق کے بل چیخا، مگر جو اپنے گھر میں مکمل خاموشی دیکھ رہا تھا تو میں نے اماں کے کمرے کا رخ کیا کیونکہ میں اپنے کمرے کو آ کر دیکھ چکا تھا۔ اماں کے کمرے میں مجھے آ کر ایک بار پھر حیرت سے دوچار ہونا پڑا۔ اماں کے بستر کے سامنے جو صوفہ پڑا ہوا تھا اس پر زاہدہ بے خبر سو رہی تھی۔ میں نے ایک نظر اماں پر ڈالی، ان کی آنکھ کھلی ہوئی تھی، اور پھر آگے بڑھ کر زاہدہ کو جھنجھوڑ ڈالا، یہ تمہارے سونے کا وقت ہے؟ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا ہے؟ میرے اس طرح جھنجھوڑنے کے باوجود
اس نے بڑی سستی سے آنکھیں کھولی اور اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ اماں نے بے بسی کے عالم میں کچھ کہنے کی کوشش کی، تب تک ابا بھی کمرے میں آ چکے تھے۔ انہوں نے ایک نظر زاہدہ پر ڈالی اور میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر باہر چلنے کا اشارہ کیا۔ میں ناسمجھی میں گردن جھٹکتا ان کے ساتھ باہر آیا تو وہ آہستہ سے بولے، اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر جاؤ، کہہ کر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ مجھے شادی کے بعد اب تک محسوس نہیں ہوئی تھی، وہ میرے ذہن میں آئی ہی نہیں تھی، اور جب ڈاکٹر نے خوشخبری سنائی، زاہدہ کے لیے خوشخبری تھی اور میرے لیے عجیب سا احساس تھا، کیونکہ وہ محض ایک ضرورت کے تحت گھر میں آئی تھی، اور اس ضرورت کو رشتے کا نام جب دیا گیا تو وہ مجبوری تھی، مگر جب ایک رشتہ بنا تو دوسرے رشتے بھی بنتے چلے گئے۔ دادا دادی اور باپ زاہدہ نے ہم سب کو ایک رشتے کی نوید دی تھی۔ تھوڑی سی سہولت ملی تو زاہدہ ایسے نکھری کہ آتے جاتے اس پر سے نظر ہٹانا مشکل ہو جاتا۔ شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ میرے اس خواب کی امین بن گئی تھی جو میں آج کل سوتے جاگتے دیکھ رہا تھا۔ ابا نے تو صرف ایک جھلک ہی دکھائی تھی کہ میرا بیٹا زندگی بھر میرے لیے اپنا کام کرتا رہا، اب تمہارا بھی بیٹا آئے گا، یعنی میرے ذہن میں بیٹے کی خوشخبری ڈال دی گئی، بیٹا آئے گا۔ میرے ذہن میں نہیں تھا کہ بیٹی بھی ہو سکتی ہے۔ مجھے سبحان کی انگلی تھام کر اسکول سے کالج یونیورسٹی تک چلے جانا یہ ایسا خواب تھا کہ میں نے اس کا نام بھی رکھ لیا تھا، مگر ہمارے گھر بیٹا نہیں بیٹی آئی تھی۔ ہاسپٹل کے برآمدے کے چکر لگاتے ہمارے قدم اچانک تھم گئے، ابا کی گردن جھک گئی اور میری مٹھیاں بھیج گئی۔ میرا دل چاہا ابھی اسی وقت زاہدہ کا گلا گھونٹ دوں، بے بغیر اس سے ملے گھر لوٹ آیا۔ 2 دن بعد زاہدہ بچی کو گود میں لیے گھر واپس آ گئی اور باقی کا سب کچھ پہلے کی طرح ہو گیا۔ میرا دل جو پہلے زاہدہ کے لیے ہر جذبے سے خالی تھا، اب اس میں نفرت کی جگہ بننے لگی تھی۔ بیٹی پیدا کر کے اس نے میرے خوابوں کو چکنا چور کر دیا تھا۔ اسے پریشان کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا تھا۔ میں کام والی عورت کو بھی فارغ کر دیا، جس کی وجہ سے گھر کی ساری ذمہ داری ایک بار پھر اکیلے اس کے کندھوں پر آ گئی۔ فائزہ کی وجہ سے یہ ذمہ داری کئی گنا بڑھ گئی تھی۔ شاید اماں کو اس کا احساس ہو گیا تھا، تبھی انہوں نے ایک روز بڑی خاموشی سے اپنی بے مصرف زندگی سے نجات حاصل کر لی۔ اماں کیا گئیں، ابا نے تو دنیا تیاگ دی۔ انہوں نے دکان جانا بالکل چھوڑ دیا، صرف مسجد جانے کے لیے گھر سے نکلتے، باقی وقت اماں کے کمرے میں خاموشی سے ٹہلتے رہتے یا لیٹے رہتے۔ اکثر رات کو بھی اماں کے کمرے میں ہی سو جاتے۔ ابا نے اپنی دنیا الگ کر لی، مگر مجھے تو اسی دنیا میں رہنا تھا۔ سارا دن دکان پر رہتا، گھر آتا تو زاہدہ اور فائزہ کو دیکھ کر خون میں ابال اٹھنے لگتا۔ بیٹا جو نہیں تھا۔ زاہدہ جانتی تھی کہ فائزہ کا وجود میرے لیے ناقابل برداشت ہے اور وہ اسے میرے گھر آنے سے پہلے ہی سلا دیتی۔ اگر وہ رات میں کسی وقت اٹھ کر روتی تو زاہدہ اسے لے کر کمرے سے باہر چلی جاتی۔ کئی بار دل میں آیا کہ اپنا کمرہ الگ کر لوں، مگر امید کی کرن ایسا کرنے سے روکے ہوئے تھی۔ فائزہ کے بعد لائبہ ہوئی تو ایک بار پھر میرا دل مایوسیوں کی گہرائی میں ڈوب گیا۔ پھر کسی نے مشورہ دیا کہ اب کے بار بیٹی ہو تو اس کا نام بشرا رکھنا، تو اس کے بعد بیٹا ضرور ہوگا۔ تیسری بھی بیٹی ہوئی، مگر اب بشرا نام رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ تیسری بیٹی کی پیدائش سے پہلے ہی زاہدہ سیڑھیوں سے گری۔ بشرا وقت سے پہلے دنیا میں آ گئی اور زاہدہ پھر کبھی ماں بننے کے قابل نہیں رہی۔ بیٹا ہونے کی امید ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی، مگر پھر بھی میں نے تیسری بیٹی کا نام بشرا ہی رکھا، پتہ نہیں کیوں، شاید اپنے آپ کو اذیت دینے کے لیے۔ فائزہ 13 سال کی ہو گئی تھی، گھر کے کاموں میں ماں کا ہاتھ بٹانے لگی تھی۔ میرا اور ابا کا ہر کام بھاگ بھاگ کر کرتی۔ ابا بھی کبھی کبھی اس کے سر پر ہاتھ رکھ دیتے تھے، مگر میرے دل میں تو صرف ایک ہی ہستی کے لیے محبت جاگتی تھی جو اس دنیا میں نہیں آئی تھی اور نہ آ سکتی تھی، بیٹا۔ رات سے جھڑی لگی ہوئی تھی۔ ابا فجر کی نماز پڑھ کر مسجد سے واپس آئے تو ان کے کپڑے خاصی حد تک بھیگ چکے تھے۔ فائزہ نے لپک کر تولیہ ان کے ہاتھ میں دیا اور فوراً ان کے لیے کپڑے نکالے۔ دوسرے کمرے میں وہ چلی گئی تھی۔ میں عموماً صبح 10 بجے کے بعد دکان جانے کے لیے گھر سے نکلتا تھا، مگر اس روز مجھے کسی سے ملنا تھا تو ذرا جلدی نکلنے کے ارادے سے سفیرے اٹھ گیا، مگر باتھ روم میں قدم رکھتے ہی دماغ گھوم گیا۔ پانی نہیں آ رہا تھا۔ زاہدہ میں وہیں کھڑے کھڑے چیختا چلاتا ہوا اس کے پاس آیا۔ وہ اسی وقت نماز پڑھ کر فارغ ہوئی تھی۔ چہرے کے گرد اب تک سفید دوپٹہ لپٹا ہوا تھا۔ جی، وہ حسب عادت بہت آہستگی سے بولی، کیا جی جی لگا رکھی ہے؟ کچھ گھر کا ہوش رہتا ہے تمہیں یا نہیں؟ کوئی کام وقت پر ہوتا ہے تم سے؟ وہ مجھے آگے بڑھتا دیکھ کر ایک قدم پیچھے ہٹ گئی۔ اب کہاں بھاگی جا رہی ہو؟ کہیں نہیں، میں تو پوچھ رہی تھی۔ میں نے اس کے لہجے کی نقل اتارتے ہوئے اس کے بازو کو زور کا جھٹکا دیا۔ کام تو تم مجھ سے پوچھ کر ہی کرتی ہو۔ رات کو بتا دیا تھا کہ مجھے سویرے جانا ہے، مگر چالاک عورت جان بوجھ کر وہی کام کرتی ہے جس سے میرا دماغ خراب ہو جاتا ہے اور میں پاگل ہو کر سڑک پر نکل جاؤں، یہی چاہتی ہے۔
अल्लाह न करे। वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ करने लगी। ज्यादा ड्रामे करने की जरूरत नहीं, जाकर पानी की मोटर चलाओ, मुझे नहाना है और नल में एक कतरा पानी नहीं आ रहा है। अब मरे मरे कदमों से नहीं जाना। मैंने जोर से धक्का दिया तो वो गिरते गिरते बची, फिर संभलकर तेज कदमों से सहन की तरफ बढ़ी, जहाँ एक कोने में पानी और चढ़ाने की मोटर लगी हुई थी। मैं दांत पीसते हुए वहीं खड़े होकर पानी आने का इंतजार करने लगा। बहुत हल्की सी चीख बुलंद हुई और धड़ाम से गिरने की आवाज आई। फायजा अब्बा के कपड़े छोड़कर सहन की तरफ भागी। क्या हो गया फायजा? अब्बा उसके पीछे लपके। मैं वहीं खड़ा रहा। रात से होने वाली बारिश का पानी सहन में जगह जगह खड़ा था। जाहिदा यकीनन उसी में फिसल गई होगी। रफीक जल्दी आओ। अब्बा की आवाज में न जाने क्या था कि मैं बेसाख्ता सहन की तरफ दौड़ा। जाहिदा मोटर के पास चारों खाने चित पड़ी हुई थी और अब्बा मेन स्विच के पास साकित खड़े थे। जाहिदा को मोटर चलाते हुए करंट लग गया था। बादल छिट गए थे, धूप निकल आई थी, सहन का पानी भी खुश्क हो गया था। जाहिदा की मैयत उसी सहन में अपने आखिरी सफर पर जाने के लिए तैयार रखी हुई थी। लोग आहिस्ता आहिस्ता बातें कर रहे थे। कैसी जवान मौत है, यकीन ही नहीं आ रहा है। हाँ भाई, कैसे यकीन आए ऐसे अचानक खबर? बंदा तो हैरान ही रह गया। भाई इनके घर तो लगता है किसी की बद्दुआ है। कोई भी नहीं बचता है, पहले 2 जवान बेटे और अब ये। अरे बद्दुआ क्या देनी है किसी ने, ये तो अपने ही अमाल होते हैं। अब ये भी तो नहीं कहा जा सकता है कि करंट लगा है या लगाया गया है, मगर आज मुझ पर किसी की बात का असर नहीं हो रहा था। मुझे बस एक ही ख्याल था, जितनी जल्द मुमकिन हो सके जाहिदा को उसकी आखिरी मंजिल तक पहुंचा दूं, ताकि वो सुकून पा जाए। 15 साल बाद वो मेरे घर से रुखसत हो रही थी। वो आई तो बड़ी खामोशी से थी। 2-4 लोग हमारी तरफ के और 2-4 लोग उसके दादा की तरफ के, मगर अब उसके जाने के वक्त पूरा घर भरा हुआ था। घर के बाहर गली में भी लोग जमा थे। किसी ने उसके ताबूत पर लाल दुपट्टा डाल दिया। सुहागन थी। बड़ी खुशकिस्मत होती हैं वो औरतें जिन्हें उनका खावंद कंधा दे। अंदर कोई औरत बड़े दिलसोजी से अपनी राय दे रही थी। मैं सब कुछ देख और सुन रहा था, मगर मेरे होठों से कोई आवाज़ निकल नहीं रही थी, न मेरे जिस्म में कोई हरकत थी। सुबह से अब्बा ने ही सबको संभाला हुआ था। वो कई बार मेरे पास आए, मगर मैंने उनकी किसी बात पर तवज्जो नहीं दी। सुबह से अब तक मैं ऐसे ही खड़ा था। न मेरी टांगें हिली, न मैं थका, न मेरा जिस्म अकड़ा था। चलो रफ़ीक। अब्बा एक बार फिर मेरे सामने खड़े थे। दिन भर की भाग दौड़ की वजह से वो बहुत थके हुए लग रहे थे। शायद इसलिए उन्होंने सहारे के लिए मेरे कंधे पर हाथ रख दिया, मगर जब उन्होंने आहिस्ता से आगे की तरफ धकेला तो मुझे लगा वो मुझे वहां से हटाना चाह रहे थे। चलो रफ़ीक, आगे आखिरी कर्ज अदा करना है। वो पता नहीं किस फर्ज की बात कर रहे थे और किस कर्ज की। आहिस्ता आहिस्ता मुझे आगे बढ़ने पर मजबूर कर रहे थे और लोगों ने भी दाएं या बाएं आकर मेरे बाजू थाम लिए। तब मुझे याद आया किस फर्ज की बात कर रहे थे। मैं भी तो यही चाहता था। वो सब कह रहे थे जाहिदा को उसकी आखिरी आरामगाह तक लेकर जाना है। जाहिदा का सफ़ेद दुपट्टे में लिपटा हुआ चेहरा, उसकी खुली हुई आंखें सारा दिन मेरी नज़रों के सामने घूमती रही, मगर उस वक्त अपने कमरे की तन्हाई में उसकी फैली हुई वो आंखें खामोश नहीं थी। वो मुझसे सवाल कर रही थी, जिंदगी को उसके लिए सज़ा क्यों बना दिया गया? वो 15 सालों तक हमारे ख़ानदानी गैज़ो गज़ब का निशाना बनती रही, ख़ानदानी गुस्सा। आखिर उसी अखड़पन और बेहिसी का शिकार होकर मौत के मुंह में चली गई। मुझे एहसास हो रहा था कि उसकी अचानक मौत ने मुझे हिलाकर रख दिया है। मैंने ही तो उसको भेजा था, जबकि मैं आदमी था, मैं जा सकता था, मगर मैंने अपनी बीवी को नौकरानी समझ रखा था। मेरे अंदर का जाबिर और हाकिम मर्द शिकस्त मान चुका था, हार गया था उसकी मौत के बाद। अपनी मासूम बेटियों की आंखों में अपने लिए खौफ देखकर शर्मसार हो रहा था, और वो ख्वाहिश जो इतने सालों से मुझे दीवाना बनाए हुए थी, अब मैं उससे दस्तबरदार हो चुका था। आज पहली बार उस ख्वाहिश के पूरा न होने का एहसास मेरे लिए सुकून का बाइस बन रहा था। अच्छा हुआ अल्लाह ताला ने मुझे बेटा नहीं दिया, वरना वो भी अब्बा और मेरी तरह अजियत पसंद और जालिम होता, और हमारा ये ख़ानदानी गुरूर अम्मा और जाहिदा की तरह किसी और की बेटी को एक मुसलसल कर्ब में मुब्तला कर देता, जिसका अंजाम एक कर्बनाक मौत थी। आइंदा नहीं होगा। मुझे लगा जैसे मरते वक्त जाहिदा की खुली आंखों में यही इल्तिजा थी। हाँ, आइंदा नहीं होगा, मैंने आहिस्ता से कहा और दबे कदमों उस कमरे की तरफ बढ़ा जहाँ तीनों बच्चियाँ सो रही थीं। कमरे में बहुत हल्की सी रोशनी थी। फायजा के एक तरफ लाइबा और दूसरी तरफ बुशरा लेटी हुई थी। फायजा ने उन दोनों को अपने हाथ पर रखा हुआ था, जैसे उन्हें अपनी हिफाजत के हिसार में लिए हुए हो। मैंने झिझकते हुए फायजा की पेशानी पर हाथ रखा। उसने फौरन आंखें खोल दी। बाबा, मुझे डर लग रहा है। उसकी भराई हुई आवाज़ सुनकर
سارے دن میں پہلی بار میری آنکھوں سے آنسو بہ نکلے۔ ڈرو نہیں بیٹی، میں تمہارے پاس ہوں، میں نے نرم لہجے میں کہا اور بیڈ کے کنارے پر بیٹھ کر اس کی طرف ہاتھ بڑھایا جسے اس نے اپنی نو عمری کے باوجود مضبوطی سے تھام لیا۔